فرماتے ہیں کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں. یہاں کس کی بات ہو رہی ہے؟ یہاں اس محبوب کی بات ہو رہی ہے جو محفل سجا رہا ہے, محفل کر رہا ہے, محفل سن رہا ہے, محفل پڑھ رہا ہے. یہاں ان کی بات ہو رہی ہے کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں, اور آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں. تو ہمیں یہاں سرکار نے بلایا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو جتنا ہو سکے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے رہیے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ خود اپنے محبوب پر درود بھیج رہا ہے. مل کے ایک بار درود پاک پڑھ لیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان اللہ, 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 سبحان اللہ,